बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौसे आज़म दरमियाने औलिया, गौसे आज़म दरमियाने औलिया, चू मुहम्मद दरमियाने अम्बिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस मुबारक हस्ती का ज़िक्र कि जिसे महबूब सुबहानी कहा जाता है, जो हुज़ूर गौसुस सकलैन हैं, गौसे आज़म हैं। और मैं कहूँगी मरहबा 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 गौसे आज़म, मिला आपका आसरा गौसे आज़म। सफ़ीना किनारे लगा गौसे आज़म, गमों के तूफ़ान से बचा गौसे आज़म। और मैं होश अपने खो दूँ, हवास अपने खो दूँ, मैं होश अपने खो दूँ, हवास अपने खो दूँ, मैं इश्क़ नबी की पिला गौसे आज़म। मेरे प्यारे नाज़रीन व नाज़रात, आइए हुज़ूर गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के कुछ वाक़यात का जायज़ा लेते हैं कि जिनसे हमारी बसारत और बसीरत उस मकाम पर पहुँच सके कि वली का मकाम क्या होता है, हमारे फ़हम व इदराक में आ सके। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम पाक में औलिया के बारे में बिलाशुबा फरमाया, इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि अल्लाह के वली ऐसी हस्ती हैं कि जिन्हें ना किसी किस्म का गम होता है, ना खौफ होता है। तो आइए देखते हैं कि हुज़ूर गौसुल आज़म कुतुबुल अक़ताब महबूब सुबहानी हुज़ूर गौसुस सकलैन कौन सी शख्सियत हैं और उनसे कौन सी करामात हुई और कौन से ऐसे अजीब व गरीब वाक़यात हुए कि जिससे आपके वलियों पर वली होने का पता चलता है। क्योंकि आपने फरमाया, मेरा पाँव तमाम वलियों की गर्दन पर है। तो उस वक्त जितने भी वक्त के औलिया थे और क़यामत तक जितने आएंगे, सब ने आपके इसके फरमान के सामने अपनी गर्दनें झुका दी। हुज़ूर गौसुल आज़म जब पैदा हुए तो माह रमज़ान था। सुबह सहर का वक्त होता तो आपकी वालदा आपको दूध पिलाती, आप बड़े शौक़ से और घटाघट पी लिया करते। लेकिन सारा दिन गुज़र जाता, आप ये फ़िक्र में रहती कि मेरा बच्चा ना जाने दूध क्यों नहीं पीता। आप हुज़ूर गौसुल आज़म को दूध पिलाने लगती तो अपना मुँह दूसरी तरफ कर लेते। आप फिर इस फ़िक्र में रहती और फिर आती कि मैं अपने बेटे को दूध पिला दूँ, कितनी देर से ये शीर खार बच्चा भूखा है। लेकिन फिर आप अपना मुँह मुबारक दूसरी तरफ फेर लेते। जब इफ्तार का टाइम होता तो फिर आप अपने बेटे को दूध पिलाती तो हुज़ूर गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी वालदा का दूध बड़े शौक़ से और रग़बत से पी लिया करते। अब आपके इस वाक़े का चर्चा पूरे इलाके में हो गया, जबकि आपका भी बचपन है और आप शीरखार हैं कि सादात के घराने में एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ है जो सारा दिन अपनी माँ का दूध नहीं पीता, बल्कि सहर और इफ्तार के वक्त ही दूध नोश करता है और गोया ये शीरखारगी के ज़माने में रोज़ा रख रहा है। सुभान अल्लाह। आप थोड़े बड़े हुए तो आपके वालिद गिरामी ने आपको मदरसे में दाखिल कराना चाहा, ले गए तो उस्ताज़ गिरामी ने आपसे कहा कि बेटे पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने 15 सिपारे सुना दिए। आपके उस्ताज़ गिरामी ने आपसे पूछा कि बेटे आपने ये कहाँ से याद किया। तो आप फरमाने लगे कि मेरी वालदा जब मैं शिकमे मादर में था तो वह तिलावत फरमाया करती थी, तो मैं याद कर लिया करता था। तो मुझे ये सिपारे मेरी वालदा ने याद करवाए हैं। सुभान अल्लाह। आप जब हसूल इल्म के लिए अपने इलाके जीलान से बगदाद की तरफ रवाना होते हैं तो आपके वालिद गिरामी का साया चूँकि सर से उठ चुका था। आपकी वालदा ने आपको ताकीद की कि बेटे कुछ भी हो जाए आपने सच बोलना है, झूठ नहीं बोलना। आप रज़ी अल्लाह ताला उनका काफ़िला सफ़र में था कि कुछ डाकुओं ने उसे घेर लिया। जब यके बाद दिगरे तमाम लोगों के पास से होकर
یہ ڈاکو آپ کے پاس پہنچے تو آپ سے پوچھا کہ لڑکے تمہارے پاس کیا ہے؟ آپ نے فرمایا 40 دینار۔ اس نے کہا کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا میری گدڑی کے اندر۔ اب وہ ڈاکو آپ کو اپنے سردار کے پاس لے گیا اور سردار نے پوچھا کہ کیا واقعی تم ایسا کہتے ہو؟ آپ نے فرمایا ہاں میں ایسا ہی کہتا ہوں۔ جب دیکھا گیا تو 40 دینار تھے۔ اس سردار نے پوچھا کہ آپ کو کس نے کہا کہ آپ نے سچ بولنا ہے؟ آپ کہنے لگے میری والدہ نے تاکید کی تھی اور وصیت کی تھی مجھے کہ بیٹے ہر حال میں سچ کا ساتھ دینا ہے اور جھوٹ نہیں بولنا۔ وہ سردار یہ سوچنے لگا کہ ایک بچہ ہو کر اپنی ماں کا اس قدر فرما بردار ہے اور میں ساری زندگی اپنے رب کی نافرمانی کرتا رہا اور میں نے اپنے رب کریم کی نہ سنی۔ اسی وقت تائب ہوا اور پورے سارے گروہ کو بھی تائب ہونے کو کہا۔ وہ سارے تائب ہو کر حضور غوث الاعظم کے ہاتھ پر دار ایمان میں داخل ہو گئے اور قافلے کا سارا سامان واپس کر دیا گیا۔ ایک دفعہ بغداد میں زیر تعلیم تھے کہ اہل بغداد نے آ کر شکایت کی کہ ہمارے علاقے میں قحط پڑ گیا، ہمارے علاقے میں فصلیں نہیں ہو رہی، تو آپ دعا کیجیے، آپ وقت کے ولی ہیں۔ آپ نے دعا فرمائی تو وہ علاقہ سرسبز و شاداب ہو گیا۔ ایک دفعہ علماء بغداد نے جب آپ کا شعرا دور دور تک پھیل گیا کہ آپ کی زبان پر علم و عرفان کے چشمے جاری ہیں، دنیا فیض آپ سے پاتی ہے، اور مدرسہ نظامیہ میں آپ مدرسین کے ہیڈ بن گئے، تو انہوں نے کہا کہ کسی نہ کسی طرح آپ کو ہرایا جائے، کیونکہ تمام مولوی حضرات اور اس وقت کے علماء آپ سے حسد کرنے لگے۔ انہوں نے کچھ سوال تیار کیے اور یہ کہا کہ آج غوث الاعظم سے ان سوالوں کا جواب معلوم کرنا ہے، اگر اسے آ گیا تو ہم اسے ولی مان لیں گے، اگر جواب نہ آیا تو پھر اس کی توہین ہوگی اور بھرے مجمع کے اندر اس کی عزت باقی نہ رہے گی۔ حضور غوث الاعظم معمول کے مطابق مدرسہ نظامیہ میں واعظ و درس ارشاد فرما رہے تھے، تو جب اب واعظ سے فارغ ہوئے تو وہ جو 100 علماء بیٹھے تھے اور جنہوں نے الگ الگ سوال تلاش کیے ہوئے تھے، آپ نے کہا کہ تو نے یہ سوال سوچا تھا، اس کا یہ جواب ہے، تیرے سوال کا یہ جواب ہے، تیرے سوال کا یہ جواب ہے، تیرے سوال کا یہ جواب ہے۔ گویا آپ نے سوال معلوم کرنے سے پہلے ہی ان کے تمام سوالات کا جواب دے دیا۔ حضور غوث الاعظم محبوب سبحانی عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ علم و عرفان اور تمام کتب کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد میں درس و تدریس میں مشغول رہتا اور واعظ نہیں کرتا تھا کہ میرے دل میں یہ خدشہ تھا کہ اہل بغداد بڑے فصحا ہیں اور عظیم عربی زبان جانتے ہیں، میں کیسے ان کے سامنے کلام کر سکتا ہوں؟ تو کہتے ہیں کہ میں ایک رات خواب میں تھا کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور کہنے لگے بیٹے عبد القادر آپ دنیا کو واعظ و نصیحت کیوں نہیں کرتے؟ فرمایا کہ نانا جان میں تو ایک اجمی ہوں، میں کیسے واعظ کر سکتا ہوں؟ تو کہا بیٹے منہ کھولو۔ آپ نے منہ کھولا تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے منہ میں 7 مرتبہ لعاب دہن ڈالا۔ پھر کہتے ہیں کہ اسی دن مجھے اونگ آئی تو حضور سیدنا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے خواب میں آ گئے اور کہا عبد القادر واعظ کیا کرو۔ پھر آپ نے بھی اپنا لعاب دہن 6 مرتبہ میرے منہ میں ڈالا اور میں نے پوچھا کہ حضور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 7 مرتبہ ڈالا، آپ نے 6 مرتبہ کیوں ڈالا؟ تو کہنے لگے اس لیے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب میرے ملحوظ خاطر تھا۔ سبحان اللہ۔ تو حضور سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فیض مجھے ملا تو میری زبان پر علم و عرفان کے چشمے جاری ہو گئے۔ پھر آپ واعظ و نصیحت کرتے تو اس واعظ کے اندر لوگوں پر وجد طاری ہو جاتا، کیفیت طاری ہو جاتی
ایک دفعہ آواز فرما رہے تھے کہ اوپر سے حضرت خضر گزرے، آپ نے کہا اے بنی اسرائیل کے ولی نیچے تو آ کے عبد القادر جیلانی کے حالات تو دیکھ۔ اللہ اکبر۔ ایک دفعہ آپ امام مالک احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے کے لیے جا رہے تھے، آپ کے 2 دوست بھی ساتھ تھے۔ آپ کا وصال کئی سال پہلے ہو چکا تھا۔ جب آپ ان کے قریب گئے تو آپ اپنی قبر انور سے باہر تشریف لا کر آپ کو گلے لگایا اور کہنے لگے عبد القادر، میں علم و عرفان میں اور حال و قال میں تیرے علم کا محتاج ہوں۔ سبحان اللہ، قربان جائیے حضور سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے اور بھی بے شمار واقعات ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اولیاء کے ساتھ تمسک رکھنے کی اور ان کی صحبت، ان کی تعلیمات سے اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔